دنیا اعتبار روز بہ بہ ٹائم بدل بہن بجن تم روز برابر ازر تاریخ یل بہ مکل بجت بہ بجے اخ منٹ یل ہی گھن یکدم سے موبائل پہ تاریخ بدلن اور بدلن دہ گھن شروع ات پہ مگر شہری اعتبار سے دہ گھن شروع کر یل آفتاب روز وجہ تک وجوہات یہ کہ اس ایمان والے مسلمان کیلنڈر آدم علیہ السلام وسلام پہ سہ کیلنڈر وابست زون سین قمری رت سمجھے نا تو کتاب من لکھت کہ قمری رتن ہند حساب تھون محرم سفر ربی الاول ربی الثانی جمید الاول جمید الثانی وغیرہ ثانی یہ ہسا امت فرض کفایا فرض کفایو معنی گو آگ فرض ہے سارے پہ فرض مطلب پانچ نماز یہ سارے پہ فرض روز دہ روزن سارے پہ فرض زکات مالدار پہ فرض فرض کفایو معنی گو سہ امت فرض افراد سے متعین کی سہ گو جناز پڑھ کفن والن میتس دفن کر غسل دن افراد سے شریعت متعین کر مگر یہ پی کر یہ پی اگر پانچ دہ نفر آئے تمو پڑ جناز تہ دفن تہ کور کفن وفن وول سرسی امت وتی فرض نہ اگر کنسے جناز پڑ سن جناز روز تہ کور دفن ساری بستی آس پاس تم گھن سہری گناہ گار یمس یمس پتہ لوگ کی آس کورمت دفن کیا روستی تو جناز پڑھ فرض کفایا کفن دفن فرض کفایا ادھے کٹ اسلامی رتن ہند شمار تھون تاریخ یاد تھون چی فرض کفایا وجہ عزت تھون یاد اگر یاد تھو لیکن اس کے تک پتہ ماہ رمضان آو کر تو گول گول کر اس کے تک پتہ شب برات کر تو شب قدر تک کر کس مانی اس کے تک پتہ کہ رجب کر آئے تو شعبان کر آئے تو کس لگی پتہ کہ عید قربان کر آؤ تو کر گو قرآن پاک اس مان چھو ویس علون کا عنی الاحل یس علون کا عنی الاحل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جو لوگ زونی متعلق سوال کرن کہ آفتاب اگر ہمیشہ برابر سے روزن یہ گٹھن بڑھن کہیں یہ گوڈنک تاریخ ہے تو آپ ثدہ تاریخ یوتھ آ اٹھوہم تاریخ صبح کھوت شام لوس تو زون کیا اتھے پہ آسان ہمیشہ آیا برابر زون مگر یہ مزہ گھن غب مزہ گٹھن حتہ عاد کلور زون قدیم اخ وقت واتن یہ درادی پہ دروت آسان اور امہ پہ فرمو دروت کی تم فرمو حتہ عاد کلور زون قدیم یہ ہسا چی خزر لنڈ یل ٹٹن سو یل پہ ہکن سو بینڈ گھن کیا گھن بینڈ گھن تھوڑا اس ات پہ پہ اسی ہلال یہ چند یہ تھوڑا ایسے ات پہ پہ ارک ہوں ات پہ سٹریٹ چھن یہ گو سوال صاحب صاحب جواب دیت اللہ تبارک تعالیٰ یس الونک عن الاحلۃ قل هي مواقيت للناس والحج تے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زون چھ میں کیلنڈر بناوس حج کرتے بھی باقی امور کرتے اپ مجھ کیا راز شو اللہ والا کتاب مجھ جو رہنا لکھتے